لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تو الحمد لله ہم ساہیوال پہنچ چکے ہیں اور قافلے کی صورت میں اور ہم حضرت باب فرید الدین مسعود گنج شکر سرکار کے اس مبارک پر حاضری کے لیے تمام عقیدت مند جا رہے ہیں سلام پیش کرنے کے لیے تو انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں گے یہ دیکھیے حضرت جا رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں اسٹے ٹیونڈ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ آج ہم حضور گنج شکر سرکار کے دربار شریف میں حاضر ہیں اور ماشاءاللہ سے دیکھ سکتے ہیں آپ کیا خوبصورت نظارہ ہے اور چادر شریف بھی پیش ہوئی ہے اب سے کچھ دیر پہلے تو انشاءاللہ اور جن لوگوں نے سلام کا کہا تھا اس فقیر سے تمام کا سلام حضور گنج شکر کی بارگاہ میں پیش کیا ہے تو انشاءاللہ آپ اس ویڈیو میں بنے رہیے جزاک اللہ خیرا بابا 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 مجھے بلائے دیوانہ فرید کا دنیا مجھے بلائے دیوانہ فرید کا پڑھتا رہوں میں یوں گی پڑھتا رہوں میں یوں گی ترانہ فرید کا یوں گی در فرید پہ ہو زندگی مسے نعرہ لگائے یوں گی زمانہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید حاجہ قطب دے دلبر بابا دکھیاں دے غم خار غم بابا صابر دے نظام دے رہبر بابا دید نو تیری منگتے آئے رے حق فرید یا فرید حق فرید یا فرید حق فرید یا فرید حق فرید یا فرید جے میں ویکھا ملا ولے کچھ نہیں میرے اپنے پلے جے چشتی آئین بابا تیری سونی صورت بابا ویکھن چشتی آئین بابا دید نو تیری منگتے آئے رے حق فرید یا فرید حق فرید یا فرید حق فرید یا فرید حق فرید یا فرید اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید